सामईन मोहतरम, मुसलमानों के अज़ीम शहर करतबा का मैं तारुफ पेश करूँगा। यकीनन लुत्फ़अंदोज़ होंगे। मुझे यकीन है कि तेज़ी से आप जो है मेरे इस पे आर्टिकल्स सुन रहे हो, मेरे लेक्चर्स जो हैं, कंटेंट जो मैं आपके लिए लाता हूँ, तो बहुत मैं मशकूर हूँ सब दोस्तों का, भाइयों का, बहनों का कि आप लोग अपना कीमती वक्त निकाल कर और इसको सुनते हो। तो ये मैं आपके लिए अपने शार्प न्यू 123 से दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ, अब्बास सैदी। और आज का जो मेरा कंटेंट है ये मुसलमानों की तारीख़ है खिलाफत करतबा का, वो अज़ीम शहर जो सिर्फ़ 70 बरस कायम रहा। तो इस हवाले से मैं ब्रीफ़ करूँगा आपको, उम्मीद है महसूस होंगे। इसको मुस्लिम रियासत उंदलस के शहज़ादे और खलीफा सोएम अब्दुर्रहमान ने तामीर करवाया। जैसा कि क़ुरून वस्ता के दौर में स्पेन और शुमाली अफ्रीका पर अरबों की हुकूमत थी। शहज़ादे अब्दुर्रहमान ने सन 938 में स्पेन के शहर करतबा के मगरबी पहाड़ी सिलसिले और दरियाए गुदालक्विर के दाएं किनारे पर अपनी हुकूमत के दारुल हुकूमत और एक नए शहर की तामीर का हुक्म दिया था। यकीनन इसका शुमार दुनिया के खूबसूरत तरीन शहरों में होता होगा। एक ऐसा शहर कि जिसने भी देखा दंग रह गया और इसकी तारीफ़ किए बिना ना रह सका। मकबूल तारीख़ के मुताबिक उसका नाम खलीफा की पसंदीदा खातून ज़हरा के नाम पर मदीनतुज़ ज़हरा रखा गया और 10 बरस के कलील अरसे में उसकी तामीर मुकम्मल कर ली गई। दर हकीकत सन 945 में खलीफा का दरबार वहाँ मुंतकिल हो गया था। नए दारुल हुकूमत की तामीर के लिए कोई कमी नहीं छोड़ी गई। बाज़ राय का कहना है कि मदीनतुज़ ज़हरा की तामीर में तकरीबन 10,000 मज़दूरों ने काम किया था। रोज़ाना 60,000 पत्थर के ब्लॉक्स लगाए गए और तकरीबन 68,000 किलो तक चूने और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया, जिसको 1500 गधों और खच्चरों की मदद से लाया गया था। इस वक्त के बेहतरीन कारीगरों को जहाज़ों, महराबों, राहदारियों और सतूनों को सजाने का काम सौंपा जाता था। सफ़ेद संगमरमर पुर्तगाल से लाया गया था। जामनी रंग के चूने के पत्थर करतबा के पहाड़ी सिलसिले से हासिल किए गए लाल पत्थर को करीबी सिलसिला से हासिल किया गया। सफ़ेद चूने के पत्थर 85 किलोमीटर दूर ल्यूक शहर से मंगवाए गए और वहाँ सोने की कमी भी नहीं थी। ये शहर खिलाफत की तर्जमानी करता था, लिहाजा इस शहर में हर चीज़ को भरपूर शान व शौकत दिखाने के लिए बनाया गया। इस शहर की तामीर के लिए इस वक्त की रियासत से बहुत से माली वसाइल हासिल किए गए। उस वक्त खलीफा का सालाना बजट तकरीबन 40 से 50 लाख दिरहम था और मदीनतुज़ ज़हरा की तामीर के लिए इसका एक इंतहाई इस्तेमाल किया गया था। ज़मीन की नाहमवारी का फ़ायदा उठाते हुए इस शहर को 3 सतहों पर तामीर किया गया। सबसे ऊपर खलीफा वक्त अब्दुर्रहमान की शाही रहायशगाह को इंतहाई महारत से की गई कशीदाकारी से सजावट और शानदार सतूनों के साथ तामीर किया गया, जहां एक बड़े और ऊंचे दालान से खलीफा पूरी शान शौकत और जाहो जलाल के साथ शहर पर नज़र रख सकता था और दूर तक देख सकता था। शहर की दूसरी तरफ हुकूमती इमारत और अहम दरबारियों के घर थे और सबसे निचली सतह पर अवाम और सिपाहियों के घर, मसाजिद, बागात और हमाम थे। मदीनतुज़ ज़हरा की शान व शौकत और दौलत का ये आलम था कि इसकी तामीर के महज 15 बरस बाद ही इसके कुछ हिस्सों को गिराकर उनके जगह नए, बड़े और मज़ीद
پرتعیش حصے تعمیر کیے گئے۔ خلافت قرطبہ اس وقت بازنطینیوں کے مقابلے میں بحیرہ روم کی سب سے امیر اور بڑی ریاست تھی۔ اس وقت مدینہ الزہراء کی شان شوکت جیسے کوئی شہر تعمیر نہیں کیے گئے تھے، البتہ اپنی پوری شان و شوکت اور خوبصورتی کے باوجود یہ صرف 70 برس تک قائم رہا۔ سن 976 میں اس وقت کے خلیفہ الہائم و دائم، جو اس شہر کو تعمیر کرنے والے خلیفہ سوہم عبد الرحمن کے بیٹے اور جانشین تھے، کی موت کے بعد اس شہر کا زوال اور بربادی شروع ہو گئی تھی۔ سلطنت کی باغ ڈور ان کے بیٹے ہشام کے ہاتھوں میں چلی گئی، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ہشام کی عمر صرف 11 برس تھی۔ حالات کو بہتر کرنے کے لیے ریاست کے زیادہ تر اختیارات المنظور کے پاس چلے گئے، جو پہلے ہی خلیفہ دوم الحاکم کے مشیر تھے اور جنہیں ہشام کے لیے وزیر مقرر کیا گیا تھا، مگر المنظور خود اندلس کے بادشاہ بن گئے اور انہوں نے اپنا ایک شہر مدینہ الزہراء کی بنیاد رکھی اور مدینہ الزہراء کو چھوڑ دیا۔ اور یہ صرف یہی نہیں، خلافت قرطبہ کا مکمل اختتام بھی سن 1031 میں ایک خونی خانہ جنگی کے نتیجے میں ہو گیا تھا۔ یہاں سے یہ سلطنت نام نہاد طائفہ سلطنت جیسی مختلف سلطنتوں میں تقسیم ہو گئی اور یقیناً مدینہ الزہراء کو چھوڑ دیا گیا۔ مغرب کے سب سے خوبصورت شہر کو لوٹا گیا، چلایا گیا اور اس کو حسن سے محروم کر دیا گیا۔ اس کی دولت اور مہنگی ترین عماراتی سجاوٹ کی اشیاء کو فروخت کر دیا گیا۔ وہ ان لوگوں کو عزت دیتے تھے اور جو ان کے مالک ہوتے تھے، لہٰذا اشیاء شمالی افریقہ میں یا شمالی اسپین میں سویل تک جا پہنچیں۔ عمارتوں اور دیواروں سے قیمتی پتھروں کو نکال لیا گیا۔ مدینہ الزہراء ایک بہترین کان کی مانند ثابت ہوا۔ نہ صرف اس میں سے بہتر قیمتی پتھر جڑے ہوئے تھے، بلکہ ان کو بہترین طریقوں سے بلاکس میں تراشا گیا تھا۔ شہر گمنامی میں چلا گیا اور یہ گمنامی سن 1911 تک جاری رہی، جب پہلی مرتبہ کھدائی کی گئی اور اس اساطیری شہر کے خزانے دنیا کے سامنے آئے۔ اور آج بھی یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اس شاندار شہر کا صرف 11% حصہ دنیا کے سامنے آیا ہے۔ سن 2018 میں یونیسکو نے اسے آثار قدیمہ میں شامل کر لیا۔ اور یہ تھا حال سامعین محترم کہ وہ شہر جو قرطبہ کا برباد ہوا اور 70 برس قائم رہا اور ان کی آپس کی جنگوں کا نظر ہو گیا اور بربادی کے دھانے تک چلا گیا۔ یہ میرا آج کا خلاصہ تھا جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، اور ہمیشہ کی طرح میری یہ گزارش کرتا چلوں گا کہ برائے مہربانی میرا چینل جو ہے اس کو پلیز سبسکرائب کر دیں، بیل بٹن آن کر دیں نوٹیفیکیشنز کا، تاکہ میرے نوٹیفیکیشن آئندہ بھی آپ تک پہنچتے رہیں اور میں آپ کی خدمت میں ہمہ وقت کچھ نہ کچھ پیش کرتا رہوں، تاکہ جس سے آپ لطف اندوز ہوتے رہیں، محظوظ ہوتے رہیں۔ اور میرے کسی کنٹینٹ کے اندر کوئی بھی فقہی یا کسی فرقے کی نمائندگی یا کسی خاص سیاسی جماعت کی نمائندگی کے لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں پورے ملک کے لیے، سب بہنوں کے لیے، سب بھائیوں کے لیے ایک سا لکھوں، تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو اور سب خوش ہو کر آسانی کے ساتھ اور سلیس اردو میں یہ سنیں اور محظوظ ہو سکے۔ ان کی بہت مہربانی، میں مشکور ہوں تمام دوستوں کا، بھائیوں کا۔ اور آخر میں ایک بار پھر میں یہی گزارش کروں گا کہ پلیز سامعین میرا یہ چینل جو ہے اس کو سبسکرائب کر دیں۔ پہلے میرا دوسرا چینل جس میں آپ نے تعاون کیا اور آپ کے تعاون سے وہ اس کی لیمٹ پہنچ گئی تھی 4000 تک کہ سبسکرائبر 4000 اور 3.5 لاکھ،
اس کے ویورز تھے وہ زیدی آفیشیل کے نام سے میں نے چلایا تھا، جو نہ جانے کون سی اس میں وجوہات بنی کہ وہ بند ہو گیا۔ تو میری گزارش ہے کہ جو میرے اس چینل پہ لوگ تھے وہ بھی ادھر آ جائیں، اور میں ممنون ہوں سب دوستوں بھائیوں کا کہ تعاون کیا میرے ساتھ۔ انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ بہت مہربانی، تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔